أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الدسين بھی عقید والے لوگ اہل سنة والجماعة سر صالحین سے مراد یہ ہے اگر ثابت ہو جائے ریمائنڈ کر کے کہ ہماری مراد یہ سب لوگ شامل ہیں سلف صالحین میں ان کی شکست ورنہ میری شکست یہ تحریر لکھی گڈ اتھا بھائی فیصلہ اسی اتھا بھائی بات کر رہے ہیں بولے وہاں سے اپ کی جو بات چل رہی ہے اس سے جو بات میں بیٹھا تھا سنیں بات اس سے ہم چل رہے ہیں جو بات دوبارہ سے شروع ہوئی ہے اگر یہ منوا لیں اپ وضو کر کے نماز پڑھ جاتے ہیں یہ منوا لیں بات ہے بات یہ ہے میرا پھر مطالبہ تھا کہ آپ صحابہ میں سے کسی ایک سے تعوذ کی وہ تعریف بیان کر دے جو آپ نے کی ہے میرا یہ تقاضا تھا نا اس کے بعد وہ پیچھے چلے گئے اب وہ پیچھے چلے گئے ہیں کہ وہ ہے تو مجھے یہ بتائیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے کس چیز کا حکم دیا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء یا یہ کہا ہے کہ ابن قیم کی آپ پیروی کرنا اور اس کی تعریف کرنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس چیز کا منزل میں اللہ کی اتباع کا حکم دیا ہے نا ٹھیک ہے ان کا زیادہ سے زیادہ مطالبہ یہ تھا کہ صحابہ تو میں نے کہا ٹھیک ہے صحابی سے تعبیر دے دو تم کیونکہ صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ ہے ٹھیک ہے اگر کسی صحیح حدیث میں مرفوع حدیث میں نہیں ہے تو ہو سکتا ہے کسی صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تعریف سنی اور آگے بیان کر دی ہو ہم اس کو لے لیتے ہیں آپ کسی صحابی سے دے دیتے ہیں آپ صحابی سے اٹھ کے اپنے قیم 600 سال کے بعد آ گئے ہیں تو میں یہ کہتا ہوں ہمیں تو اس کا میں اتباع کا ہماری بات سنیں جی ایک منٹ شاہ صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ ہم دلیل کو قرآن اور حدیث کی دلیل کو بطور مفہوم کے جب لیتے ہیں تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی تفہیم کو سلف صالحین کی تفہیم کو جو انہوں نے اس کا مطلب اور مفہوم لیا ہے ہم اس کو بطور دلیل کے لیتے ہیں یہ موقف شاہ صاحب کا شروع سے لے کر آخر تک ہے آپ ریمائنڈ کر کے دیکھ لیں اگر یہی بات شاہ صاحب کی شروع سے لے کر آخر تک ہو جس میں شاہ صاحب نے فرمایا کہ ہم سچے ہیں اور اگر یہ کہتے ہیں کہ شاہ صاحب کا شروع میں یہ موقف تھا بعد میں نہیں آیا بعد میں ہے شروع میں نہیں تھا تو پھر یہ سچے یہ تو بات واضح ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم جیسا کہ بات چل رہی ہے اور نماز کا وقفہ ہو گیا تھا حضرت شاہ صاحب نے یہ موقف اختیار کیا ہوا ہے ابتدا سے سید طالب الرحمان شاہ صاحب نے کہ ہم قرآن اور حدیث کی دلائل کی جو تفہیم اور مفہوم لیتے ہیں وہ صحابہ اکرام سلف صالحین ان کے مفہوم کو اپنے لیے دلیل کے طور پہ لیتے ہیں اور پیش کرتے ہیں یہ موقف شاہ صاحب کا ابتدا سے لے کر آخر تک رہا ہے جو کہ قسط میں موجود ہے بات چلی تھی تعریف کی کہ طاغوت کی تعریف کیا ہے تو شاہ صاحب نے سلف صالحین کی بیان کردہ تعریف جو طاغوت کے سلسلے میں تھی وہ متعدد بار پیش کی ہے احباب سے میری بات ہوئی ہے خصوصاً اسرار صاحب آپ کا نام ہے یہ احباب کہہ رہے ہیں کہ بات یہ ٹھیک ہے سلف صالحین کی اس تعریف پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے لیکن بات تعریف کی یہاں تک نہیں ہے اس سے تھوڑی سی آگے بھی ہے اور انہی سلف نے جن سے یہ تعریف پیش کی جا رہی ہے انہی سلف نے اگلی تعریف بھی کی ہے تو یہ کیسے انصاف مانا جائے کہ ان کی آدھی بات کو تو تعریف مانا جائے اور اگلی بات کو تعریف نہ مانا جائے لہذا انہی سلف صالحین نے جنہوں نے یہ تعریف کی ہے جو شاہ صاحب نے بیان کی ہے
انہی نے اگلی بات بھی تعریف کے طور پر بیان کی ہے، لہذا وہ جو اگلی بات تعریف کے طور پر انہی سلف صالحین نے بیان کی ہے، جن کی بات کو ہم، جن کے مفہوم کو ہم دلیل سمجھتے ہیں، جناب سے گزارش ہے کہ آپ وہ اگلی بات مفہوم کی، ان کی تفہیم کی یا ان کی بیان کردہ پیش کریں، تاکہ یہ معاملہ تعریف کا یہاں ختم ہو جائے اور بات آگے چل جائے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ انہیں ایک اعتراض تھا کہ یعنی یہ شاہ صاحب زیادہ وقت لے رہی ہیں اور ہمیں کم وقت مل رہا ہے، اس لیے ہم یہ طے کرتے ہیں کہ ٹائم طے کرتے ہیں پانچ منٹ ہوں گے، جیسے آپ کی بات چاہے ختم ہو جائے نا، اور ٹائم ختم ہوگا تو بات بات کنٹرول کر لیں گے۔ ٹھیک ہے جی، وہ بھی پوچھیں کہ ہمارا حل کیسا ہوگا مسئلے کا، قرآن حدیث پہ ہوگا یا کسی فکر پر ہوگا، قرآن پر ہوگا، حدیث پر ہوگا یا کچھ اور ہوگا، جی کس طرح ہونا چاہیے؟ سوال جواب نہیں چاہ رہا۔ اچھا، سوال کروں گا کہ اس کا فیصلہ کس چیز پہ ہوگا؟ جی قرآن حدیث، صحیح حدیث، اللہ کی کتاب اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اصل حدیث بھی دلیل صحیح ہے؟ اصل نہیں چلے گی، اصل دوسرے درجے کی ہوتی ہے، مانیں گے اسے، یہ کچھ ضعیف کو مانیں گے، اصل کہتے ہیں تو مانیں گے لیکن ضعیف کو نہیں مانیں گے، موضوع کو بھی نہیں مانیں، موضوع حدیث کو بھی نہیں مانیں۔ نہیں ٹھیک، اچھا اس طرح ہو کہ جی سوال اگر حسن جس میں کوئی ضعف شدید پایا جائے، عام طور پہ راوی کی کمزوری کی وجہ سے اس کو حسن قرار دے کے مان لیا جاتا ہے، اتنا ہو تو ٹھیک ہے، لیکن اگر زیادہ ضعف ہو تو وہ نہیں چلے۔ اچھا وقار صاحب، ابھی آپ کے پاس 5 منٹ ہوں گے، جس میں آپ نے 5 منٹ میں آپ نے تعریف کرنی ہے دلیل کے ساتھ، پھر اس تعریف کے بارے میں شاہ صاحب سے پوچھا جائے گا کہ یہ تعریف صحیح ہے یا غلط ہے، وہ آپ سوال کریں، ٹھیک ہے نا، آپ ہم سے سوال کریں، وہ جواب دیں گے، پھر شاہ صاحب سے سوال ہوگا، اسی طرح پھر یہ سلسلہ چلے گا، کیونکہ ویسے بات نہیں بن رہی، کیونکہ آپ 10 منٹ بول رہا ہے کہ 5 منٹ، اس طرح کر دے 5-5 منٹ دونوں کے لیے، ٹائم لحاظ میں دیکھیں گے۔ تو پہلا سوال جی میں شروع کر رہا ہوں، نہیں پہلا سوال وہی جو تاغوت کی جتنی تعریف ہو اگلا حصہ تعریف کروں گا، جو شروع کر رہا ہوں کہ تاغوت کیا ہے، تاغوت کی تعریف کریں، بس تاغوت کیا ہے اس کی تعریف کریں، آپ کا حوالہ دیں، آپ سوال کریں جی، آپ سوال کریں، سوال ہو گیا۔ اب میں آپ کو حضرت صاحب کے سوال کا بہت آپ نے سارا وہ چینج کر دیا، آپ سوال کریں، آپ کے جو سوال کا میں جواب ہوگا دوں گا، ماننا نہیں، ماننا نہ ماننا آپ کا کام ہے، کیونکہ آپ سمجھنا چاہ رہے ہیں نا، آپ اس کی بھی تحقیق کراتے ہیں، نہیں جو دیکھیں نا، اس طرح آپ نے تعریف کرنی ہے نا، اس تعریف کے بارے میں شاہ صاحب سے پوچھا گیا، آپ ہم سے سوال کریں گے، اس کا جواب دیں گے، سوال یہ ہے کہ تاغوت کیا ہے؟ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ بَعَثْتَ فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہر نبی کی بعثت کا مقصد یہ ہے اس کی قوم میں جا کے کہ وہ یہ بتائے لوگوں کو کہ اللہ کی عبادت کرو اور تاغوت سے اجتناب کرو۔ سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، جس نے جو تاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لیا ہے تو اس نے مضبوط کرے تو پکڑ لیا، اس کا مطلب ہے کہ تاغوت کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کا انکار ضروری ہے، اگر اس کا انکار نہ کیا جائے تو اللہ پر ایمان نہیں ہوگا، یہ ہو نہیں سکتا کہ اللہ پر بھی ایمان رکھا جائے اور تاغوت پر بھی انکار رکھا جائے، تاغوت کے معاملے میں مطلب یہ ہے کہ تاغوت کو آپ ریجیکٹ کریں گے، اس کا کفر کریں گے، اور اللہ پر ایمان لائیں گے، اس کو ایکسیپٹ کریں گے، یہ دو چیزیں ہوں گی تو پتہ چلے گا۔ قرآن مجید کی جو آیات سامنے آتی ہے اس میں سے ایک حسن جو میں نے پیش کی تھی سورہ نساء کی جو آیت تھی، اس میں یہ ہے کہ لوگوں کو یہ حکم دیا گیا کہ ایمان والو تم اللہ کی اطاعت کرو، اس کے رسول کی اطاعت کرو، اور جو تم میں سے اولی الامر ہے ان کی اطاعت کرو، اور جب تم میں تنازع پڑ جائے کسی معاملے میں تو پھر اس کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ، یہ ہے آسن ایمان والوں کا طریقہ، لیکن اس کے برعکس جو اللہ اس کے رسول کی طرف نہیں لوٹاتا بلکہ کسی اور کے پاس دے جاتا ہے اور وہ بما انزل اللہ کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا، وہ شخص تاغوت ہے، ہر وہ شخص، ہر وہ قانون جو بما انزل اللہ کے مطابق لوگوں کے فیصلے نہیں کرتا، لوگوں پر حکم نہیں چلاتا، وہ تاغوت ہے، ہمارے نزدیک یہ تاغوت کی تعریف ہے۔ یہ تعریف قرآن میں، جی قرآن کے سورہ نساء پڑھیں، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور جو تم میں سے انہیں ہم نے اس کی طرف ان کی اطاعت کرو، فہم تنازع تم فشین فردو ہی اللہ و رسول، پھر اگر تمہارا کسی معاملے میں تنازع اختلاف ہو جائے تو اسے پھر اللہ اور اس کے رسول کی طرف تمہیں لوٹانا ہے،
ان کن تم تم انہوں نے بن جائے وہ یومنا جانے کا خیر ہوا آسن تحویل ہے، یعنی اصول بیان کر دیا گیا. اس کے بعد وہ کہا کہ اب لوگوں کا طریقہ دیکھو کہ جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کر الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبل، تو آپ ان لوگوں کو دیکھیں تو دعویٰ تو یہ کرتے ہیں کہ ہم اس پر بھی مان لاتے ہیں جو آپ پر نازل ہوا اور اس پر بھی مان لاتے ہیں جو آپ سے پہلے نازل ہوا، جیسے کہ آج لوگوں کا دعویٰ ہے نا کہ اللہ کے رسول پر جو نازل قرآن اس پر بھی مانتے بھی اٹھاتے ہیں. لیکن کہہ رہے کہ یریدون یتحاکموا الی الطاغوت، لیکن چاہتے یہ ہیں کہ طاغوت سے جا کر تحکم اور فیصلے کرائے. وقت عمر و یکفر بھی، حالانکہ ان کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ اس کا انکار کرنا، تو پتہ یہ چلا کہ بما انزل اللہ کے مطابق فیصلے کرانے کے بجائے کسی ایسے قانون کسی ایسے شخص پہ جا کے فیصلہ کرانا کہ جو بما انزل اللہ کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا، وہ طاغوت ہے، اور اس کا انکار کرنے کا حکم دیا. یہ تاریخ، یہ ہمارے وزیر اس کی تاریخ ہے. اچھا ایک ٹائم اور کرتے ہیں آپ سے، یہ پانچ منٹ نہیں ہوئے آپ کو ٹائم ہے نا آپ کا. دوسرا یہ ابھی جو آپ نے تعریف کی ہے یہ مختلف آیتوں سے یہ مفہوم یعنی آپ نے جو نکالا ہے، یعنی جو آپ یہ سمجھ آئی ہے یعنی کہ ہر وہ شخص تاغوت ہے جو اللہ اور رسول رسول کے خلاف مطلب اپنی مرضی منشا یا جو بھی فیصلہ کرتا ہے اللہ اور رسول کے حکم کے خلاف کرتا ہے وہ تاغوت ہے، یہی ہے جی. لیکن آپ نے بھی وضاحت سے تعریف یعنی جس طرح شاہ صاحب یا جیسے بھی ہمارا جو آپ سے میرا یہ ہے کہ آپ نے کوئی ایسی واضح ڈیفینیشن نہیں کی قرآن پاک سے جو اللہ رب العالمین نے کی ہو یہ مطلب تاغوت ہے، آپ نے مفہوم بیان کیا ہے اس طرح مانتی ہے بات آپ، چونکہ یہ مطلب بیان ہو چکا ہے کہ ہم نے بات صرف کتاب و سنت سے کرنی ہے، وہی اللہ کی کتاب سے دلیل پیش کرنی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے دلیل پیش کرنی ہے، لہٰذا مجھے جو چیز ملی ہے قرآن نبی میں سے وہ مجھے پیش کر دی. اب چونکہ اس سے باہر میں نے نکلنا نہیں ہے حکم یہ دیا گیا تھا کہ اللہ اس کے رسول کی طرف لڑاؤ بات کو، ٹھیک ہے حکم یہ مومن، لیکن اگر جو یہ کام نہیں کرتا بلکہ وہ اس کے پاس جاتا ہے پتہ کرانے کے لیے جو بیمار اندر اللہ کے طرف نہیں کرتا تو وہ کیا ہے اس کو تعلق کا ہے. یہ آیت پڑھیں آپ کی، یہ ہے جی آیت پڑھیں آپ کی، الم تر الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبل، کیا آپ نے ان لوگوں کو دیکھا جو دعوت یہ کرتے ہیں کہ وہ اس چیز پر ایمان لائے جو آپ پر نازل کی گئی اور اس پر بھی ایمان لائے جو آپ سے پہلے نازل کی گئی، لیکن کیا ہے فیصلہ ادھر نہیں لاتے، یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، وہ چاہتے ہیں کہ طاغوت سے جا کے فیصلے کریں. جی تو آپ یہ ارے کوئی حکم کیا دیا اتی اللہ و اتی رسول اولی الامر منکم، 5 منٹ ہو گئے، پنج رانا کو فیچر پر تو لے رہا رسول، 1 منٹ ہے ان کو حکم یہ دیا گیا تھا کہ آپ اللہ اس کے رسول کی طاعت کریں اور تم میں سے جو اولی الامر اس کی طاعت کرے، اور اگر تمہارا تنازع پڑ جائے اولی الامر سے تو پھر اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹائے. یہ شخص کیا کر رہا ہے، اللہ اس کے رسول کی طرف نہیں لوٹاتا بلکہ غیر اللہ غیر رسول کی طرف جاتا ہے. ٹھیک ہے جی آپ مطلب بات کرتا ہوں یہ تعلق کی دلیل ہے تو ماشاء اللہ یہ ٹائم پورا ہو گیا. اب انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ میں قرآن اور حدیث کے علاوہ کوئی بات نہیں کروں گا، ٹھیک ہے. اب انہوں نے یہ بھی مان لیا کہ صحیح حدیث پر فیصلہ ہوگا، ضعیف نہیں مانی جائے گی. کیا یہ صحیح حدیث اور ضعیف حدیث موجود ہے قرآن اور حدیث میں کہ اس کو صحیح کہتے ہیں اس کو ضعیف کہتے ہیں؟ کیا صحیح اور ضعیف کے لیے پھر یہ باہر جائیں گے قرآن حدیث سے؟ دو آیتیں پڑھی ہیں انہوں نے، فرمائی یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ، جو کفر کرے طاغوت کے ساتھ اور اللہ پر ایمان لائے. اس آیت میں کفر کا کہا گیا ہے، طاغوت سے کفر کرو ایمان اللہ پر لاؤ، طاغوت کی تعریف نہیں ہے، کہا طاغوت سے کفر کرو ایمان اللہ پر لاؤ. دوسری آیت جو پڑھی ہے اس میں یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، کیا تو نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو کہتے تو یہ ہے کہ ہم مومن ہیں مسلمان ہیں لیکن ان کا طریقہ کار یہ ہے، یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، وہ چاہتے ہیں کہ فیصلہ طاغوت سے کروائیں. یہاں اللہ تعالیٰ نے طاغوت سے فیصلہ کروانے سے منع کیا، فقد امروا ان یکفروا بہ، یہ فیصلہ طاغوت سے کروا رہے ہیں، حکم یہ ہے کہ طاغوت کے ساتھ کفر کرو. قرآن اس آیت میں طاغوت کے ساتھ کفر کرنے کا کہہ رہا ہے اور ان سے فیصلہ نہیں کروانا چاہتا کہ فیصلہ نہ کرواؤ طاغوت سے. طاغوت ہے کیا؟ میرا سوال یہیں پہ، طاغوت کی تعریف تو کرو جس سے فیصلہ نہ کروایا جائے، منع کیا جا رہا ہے کہ طاغوت سے فیصلہ نہیں کروانا، وہ طاغوت ہے کیا چیز؟ اس کی تعریف ابھی بھی نہیں ہے. ایک منٹ پھر کوسچن کر سکتے ہیں ان سے؟ ہاں کر لیں. اچھا وقاص صاحب، شاہ صاحب، یہ بات بتائیں جو ابھی آپ نے تعریف کی ہے اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی اور تعریف ہے؟ جی کر لیں. دوسری تعریف انہوں نے خود اپنی طرف سے کی ہے کہ اس کو طاغوت کہتے ہیں کہ جو بما انزل اللہ کے خلاف فیصلے کر رہا ہے.
یعنی تاغوت اس کو کہتے ہیں جو اللہ کے اتارے ہوئے قانون کے مطابق فیصلہ نہیں کرتا, وہ تاغوت ہے. یہ تعریف انہوں نے کی ہے نا, یہ کہاں لکھی ہوئی؟ یہ سوال ہے. یعنی کہ اب یہ بات آ گئی ہے کہ جو آپ نے کہا نا کہ تاغوت وہ ہے جو بما انزل اللہ فیصلہ نہ کرے, اس کو تاغوت کہتے ہیں. یہ چیز نہیں, یہ چیز حدیث میں ہے. یہ بات لیکن یہ آپ دیکھیں کہ آیت خود بتا رہی ہے, آیت میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا جب تنازع ہو جائے تو آپ اللہ اس کے رسول کی طرف جائیں, جبکہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کی طرف نہیں جاتے. حالانکہ ایمان یہ رکھتے ہیں کہ آپ کو نازل ہونے کو مانتے ہیں, لیکن اس کی طرف نہیں جاتے, تاغوت کی طرف جاتے ہیں. اچھا, شاہ صاحب, کیا یہ قرآن کی یہ آیت بتا رہی ہے کہ وہ ہے تاریخ؟ بالکل نہیں بتا رہی. اس لیے ایمان ضل اللہ کی دو ہستیاں ہیں. اللہ کہہ رہا ہے کہ اطاعت کرو اللہ اس کے رسول کی, ایک ہستی یعنی ایک سیٹ ہو گیا کہ اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنی ہے, اولی الامر خلیفہ کی اطاعت کرنی ہے, یہ ایک سیٹ ہے. اللہ کہتا ہے اس کی اطاعت کرو, اور وہ مسلمان جو اس کی اطاعت نہیں کرتے, تاغوت سے فیصلہ کرواتے ہیں, وہ مسلمان ہے ہی نہیں. اب وہ تاغوت ہے کیا؟ یہ تو ایک فیل ہوا نا ان کا, ان لوگوں کا ایک فیل ہوا کہ تاغوت سے فیصلہ کروانے چلے گئے, بما انزل اللہ کے خلاف چلے گئے, تاغوت کے پاس گئے. بھائی تاغوت مکان ہے جہاں داخل ہو گئے فیصلہ کروانے کے لیے, وہ تاغوت ہے کیا چیز؟ مجھے ابھی تک سمجھ نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بما انزل اللہ کے خلاف فیصلے کرنے والا تاغوت, جو بما انزل اللہ کے خلاف فیصلہ کرنے والا ہوتا ہے اس کو تاغوت کہتے ہیں. وہ یہ تعریف کہاں ہے, قرآن میں ہے یا حدیث میں؟ سنیں کیا ہے کہ قرآن اور حدیث میں یہ بات کہاں ہے کہ جو بما انزل اللہ کے خلاف فیصلے کرے اس کو تاغوت کہتے ہیں. اس آیت میں یہ ہے کہ تاغوت سے فیصلے نہ کرواؤ, اللہ اس کے رسول کی مانو, تاغوت سے فیصلے نہ کرواؤ. وہ لوگ تاغوت کے پاس جاتے ہیں فیصلے کروانے کے لیے, بما انزل اللہ کے خلاف فیصلہ کروانا چاہتے ہیں. تاغوت ایک چیز ہے باقاعدہ, وہ تاغوت ایک چیز ہے, ہستی ہے, مٹھائی ہے, لڈو ہے, کیا ہے جس کے پاس یہ جا رہے ہیں فیصلہ کروانے, کہ اللہ اس کے رسول کا فیصلہ نہیں مانتے. تاغوت کے پاس جاتے ہیں کہ اللہ اس کے رسول کے خلاف ہمیں فیصلہ تم دے دو, جس سے یہ فیصلہ کروانا چاہتے ہیں اس کو تاغوت کہتے ہیں. وہ تعریف نہیں آئی ابھی تک. اچھا, آپ اس چیز کو نہیں مانتے کہ وہ جو کہہ رہے ہیں جو اللہ کے فیصلوں کے خلاف فیصلہ کروائے وہ تاغوت, آپ کہتے ہو یہ تعریف ٹھیک ہے؟ یہ تعریف ہے ہی نہیں کہیں بھی. اچھا شاہ صاحب, ایک بات ہے پھر, اب آپ کی ٹانگ میں نا, آپ مطلب انہوں نے تو نہیں کر سکی بقول آپ کی, ٹھیک ہے, آپ تعریف کریں. دیکھیں, تعریف جو میں نے پہلے کی تھی وہی کتاب فتح المجید میں موجود ہے, اور وہی تفسیر ابن کثیر میں جو آیت انہوں نے پہلے پڑھی تھی, فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ, یہاں یہ لکھا ہوا ہے تاغوت کی تعریف کیا ہے کہ ہر وہ ہستی جس کی عبادت کی جائے اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر, اس کو تاغوت کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے سر, یہ تفسیر میں. اب آپ بتائیں ان کی یہ تعریف سے متفق ہیں یا نہیں؟ آپ چلے آگے بات کہتے ہیں نا, آپ چلے آگے بات اسی طرح چلے گی. یہ تو میں نے اسے کہا کہ جہاں معاملہ الجھ جاتا ہے جی, اور دونوں فریق اپنی سے بات کر رکھ جاتے ہیں, اگلا آگے چلا جی. ٹھیک ہے, آپ آپ کے لیے حضور ہم نے یہ رکھا تھا کہ جو بات پیش کریں گے وہ قرآن کی آیت ہوگی حدیث ہوگی. میں نے جو بات پیش کی آپ سامنے قرآن کی آیت پڑھ دی, انہوں نے جو بات پیش کر دی وہ کسی کا قول پڑھ دیا. آپ کو تو خود فرق کرنا چاہیے, اللہ کے بندو اللہ کا خوف کرو, ایک بات کو طے کرنے بیٹھے ہو, اور کفر تو ایک کا مسئلہ ہے, ایمان کا مسئلہ ہے. میں قرآن کی آیت پڑھ کے آپ کو بتا رہا ہوں یہ چیز ہے, وہ کسی کا قول پڑھ کے آپ کو بتا رہے چیز ہے. آپ کہتے ہیں آپ مطمئن, میں کہتا ہوں جی میں مطمئن نہیں ہوں. چلو ٹھیک ہے, تم معاملہ آگے چلاؤ, دوسری چیز لے کے چلو نا. آپ نے تعریف کر دی, میں نے بھی تعریف کر دی, اب فیصلہ آپ نے بیٹھ کے کرنا ہے کہ دونوں میں سے کس نے صحیح تعریف کی, یہ دونوں میں سے کس نے غلطی کی, یہ فیصلہ ہم نے کرنا ہے نا. اب یہاں اس پہ پکڑا بحث کرتے رہیں گے نا, وہ بحث پہلے بھی چلتی رہی. میں نے آپ کو جو بات کی اصول کیا ہے وہ ہے قرآن کی آیت پڑھنی ہے یا حدیث صحیح پڑھ کے ہم نے بتانا ہے کہ یہ چیز ہے. اس سے آپ, میں یہ مفہوم سمجھتا ہوں, یہ اس سے میں ماننا سمجھتا ہوں, یہ ہوگی نا بات. ان سے بھی یہی میں عرض کرتا رہا ابھی تک, میں نے بات پیش کر دی, ہم تو اسے شروع سے کہہ رہا ہے, ہمیں سے کوئی اختلاف نہیں ہے, لیکن جب ہم سے کوئی دلیل مانگے گا نا تو ہم اس طرح یہ نہیں پیش کریں گے, ہم آیت پڑھیں گے یا حدیث پڑھیں گے. دیکھو ہمارا موقف یہ, ان کا یہ کہنا کہ میں نے قرآن مجید کی آیت نہیں پڑھی, میں نے تو قرآن مجید کی آیت پڑھی ہے, فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, جو تاغوت کے ساتھ کفر کرے. اب تاغوت کہتے کسے ہیں؟ یہ مفسر نہیں بتانا ہے نا, کسی عربی دان نہیں بتانا ہے نا, سلف صالحین یا صحابہ نہیں بتانا ہے نا. وہ یہاں مفسر کہہ رہا ہے کلو ما یعبد من دون اللہ, تاغوت اس کو کہتے ہیں جو اللہ کی جس کے مقابلے میں عبادت کی جائے اس کو تاغوت کہتے ہیں. تفسیر کس کی؟ قرآن کی آیت کی.
تاغوت کا معنی کیا ہے مفسر بیان کر رہا ہے تفسیر میں آ گیا. اب یہ چونکہ تفسیر کو تو مانتے ہیں, اب ان سے یہ سوال بھی پوچھنا ہے کہ پھر صحیح حدیث اور ضعیف حدیث کیسے پتا لگے گی؟ کیا قرآن میں آیا ہے کہ صحیح حدیث یہ ہوتی ہے یا حدیث میں آیا ہے؟ ضعیف حدیث کون سی ہوتی ہے؟ قرآن حدیث میں آیا ہے. تو ان سے یہ بھی سوال آپ کریں گے. مسئلہ یہ ہے کہ ایک لفظ آیا قرآن میں تاغوت. اب تاغوت کو تاغوت کہتے کسے ہیں؟ ہم نے تو قرآن کی تفسیر ابن کثیر جس کو یہ بھی مانتے ہیں, ہم نے اس سے ثابت کر دیا کہ تاغوت کی تعریف یہ لکھی ہے تفسیر میں. اب اسی طرح تاغوت کس کو کہتے ہیں یہ بھی لکھی ہوئی کہیں دکھا دیں. یہ کہتے ہیں جس کو بما انزل اللہ, جو بما انزل اللہ کے خلاف فیصلے کرتا ہے وہ تاغوت کہلاتا ہے. یہ کس نے کہا؟ اللہ نے, اللہ کے نبی نے, صحابہ نے, تابعین نے, تبع تابعین نے, محدثین نے, کسی امام نے؟ تاغوت اس کو کہتے ہیں جو بما انزل اللہ کے خلاف فیصلے کرے وہ تاغوت کہلاتا ہے. یہ تعریف کس نے کی ہے؟ یہ آپ جواب دیتا ہوں. الحمدللہ دیکھیں جی, میں جو اصول بیان کیا تھا کہ میں کتاب و سنت سے باقی لکھوں گا, میں اس پر ہی قائم ہوں اور اسی کے مطابق جواب دوں گا الحمدللہ. جبکہ پروفیسر صاحب جس دعوے پر کھڑے ہیں سے وہ باہر نکل چکے ہیں کئی دفعہ. میں نے ان سے بات کی اور ان کا تقاضا یہ تھا کہ صحابہ سے بتاؤ. میں نے اسے کہا تھا کہ کسی ایک صحابی سے تاغوت کی یہ تعریف بیان کر دیجیے جو آپ نے مجھے کہا کہ ثابت کر دوں, جو ذائقہ پیالہ پی لو. میں آپ کو بتاتا ہوں ثابت کر دوں ان کے تقاضے کے مطابق. تقاضا ان جیسے تھا اور ان کا یہ عقیدہ تھا کہ سلف زائرین یعنی صحابہ صاحب نے سمجھنا ہے, لیکن سلف زائرین کے پاس سمجھنے کے لیے گئے نہیں. یہ 600 سال بعد گئے. میں صحابہ سے بتا رکھوں کہ وہ صحابہ کیا سمجھتے ہیں. اس سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سن لیجیے, صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جائے گا. سیدنا جابر کہتے ہیں کہ قالت التواغیت التي يتحاكمون اليها في جهنم تواحد وفي اسلم واحد وفي كل حي واحد كهان ينزل عليهم الشيطان. اس وقت جتنی بھی قبائل تھے ان میں ایک ایک تابوت ہوتا تھا, اور وہ تابوت کون تھے؟ وہ کاہن تھے جو لوگوں کے درمیان تحاکم کرتے تھے, فیصلے کرتے تھے, اور ان پر شیطان ہوتا تھا. دیکھیں صحابی بھی بتا رہا ہے وہی, دیکھیں آئے ہم نے جو پیش کیا تھا کارکنوں کی, اور وہی صحابی بھی اس کی تعریف کر رہا ہے کہ دیکھو وہ یہ کرتے تھے. یہ آپ کے سامنے رکھتی ہے صحیح بخاری نے تاریخ اس کو روایت کیا. شاہ صاحب ابھی آپ جو یہ وضاحت کیے مطلب تفسیر سے کیے نا, میں نے صحابی کی آپ نے تقاضا کہا میں نے اس سے کر دیا. آپ نے بتا دیا بات یہ آئے کافی اشافی میں نے میرے لیے وہ آئے کافی اشافی ہے. مجھے اس کو سمجھ آ رہی ہے, بالکل روشن ہے, سورج کی طرح روشن ہے. لیکن پھر بھی آپ کا تقاضا تھا تو میں نے صحابی سے بھی بتا دیا کہ وہ کہیں جو یہ تحاکم کرتے تھے لوگوں کے درمیان ان کو تاغوت سمجھتے تھے, تاغوت کہتے تھے. اور اللہ کے رسول نے فرمایا صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ لا تحلفوا بالتواغی ولا بآبائکم. سبحان, یہ تاغوت جو تھا کوئی گھر نہیں تھا, کوئی کمرہ نہیں تھا, کوئی ٹماٹر نہیں تھا, کوئی مولی گاجر نہیں تھی کہ جس کی قسمیں کھاتے تھے وہ بیٹھ کے. یہ جس کے پاس فیصلے کرانے جاتے تھے کسی مولی گاجر ٹماٹر, یہ کمرے سے کوئی فیصلے نہیں کراتا. ظاہر کو فیصلہ کرنے کے لیے کوئی جیتی جاتی ہستی بیٹھی ہوتی جو فیصلے کرتی لوگوں نے کہ تو صحیح اور تو غلط ہے. یہ تو بالکل کامن سینس کی باتیں تھیں, لیکن شاہ صاحب اس کو جا رہے ہیں. مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ایک ایسا مسئلہ جو بالکل واضح مسئلہ ہے, توحید کا مسئلہ ہے, جس میں تو انہیں ہم سے بڑھ کر یہ بات لوگوں کو سمجھانی چاہیے, اس کو یہ الجھا رہے ہیں. شاہ صاحب جو ہمیں سمجھ آئیے نا آپ کی بات سے اور شاہ صاحب کی بات سے, بات وہ ہوئی ہے, ٹھیک ہے, بات ایک ہی ہے. سمجھائیے نا بات یہ شاہ صاحب کہ آپ نے بھی ابھی یہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ کسی کی بھی اس سے تفسیر کی ہے, اور انہوں نے بھی کسی مطلب تفسیر سے اس تفسیر اپنے کثیر سے اس بات کی وضاحت کی ہے, یعنی وضاحت ملتی تفسیر میں. ہم آپ بھی مجھ سے کہیں یہ بھی مجھ سے کہیں, ٹھیک ہے شاہ صاحب. سر یہ بات اصل میں یہ ہوئی کہ یہ آ گیا ہے راہ پر باتوں ہی باتوں میں, مان جائے گا دو چار ملاقاتوں میں. یہ ان کی جو رٹ تھی کہ صرف قرآن اور حدیث ہمیں باہر نہیں نکلنا, تاغوت کا معنی باہر سے ہم نے نہیں لینا. آگے نا کہ ہاں ہم نے باہر سے لیا کہ تاغوت کہتے کسے ہیں, قرآن نے نہیں بتلایا کہ تاغوت کسے کہتے ہیں. ڈیفینیشن قرآن نے تاغوت کی نہیں بتلائی, منع کیا تاغوت کے پاس نہ جاؤ نہ جاؤ نہ جاؤ. اگر قرآن میں یہ ہوتا, صحابی نے کہا ہے نا کہ تاغوت وہ کاہن ہوتا ہے جس کے پاس لوگ فیصلہ کروانے جاتے ہیں, کیا قرآن میں ہے؟ نہیں. اگر صحابی کہتا ہے قرآن کی فلاں آیت میں یہ موجود ہے جو کاہن ہوتا ہے تاغوت, اس کے پاس فیصلہ کروانے کے لیے جاتے ہیں لوگ, اس کو تاغوت کہتے ہیں. مانا یہ ہوا کہ تاغوت کا مانا سمجھنے کے لیے باہر نکلنا پڑا. یہ اسی لیے میں نکالوانا چاہتا تھا انہیں, میں یہ اس بات سے باہر نکلوانا چاہتا تھا. اب ان سے پوچھو, چلو ان سے پوچھو کہ اگر غیر اللہ کی عبادت کی جائے اور وہ اپنی عبادت کروانے پر راضی ہو
जिसकी इबादत की जा रही है क्या वो ताबूत है कि नहीं? हाँ जी, आप शाह साहब इसका जवाब दीजिए। ताबूत मानते हैं? आगे सवाल करें हम। अब ये मान ली गई बात कि ताबूत जिसकी इबादत की जाए वो ताबूत होता है, और जो इनकी बात है वो भी साबित है। यहाँ पर देखो, मुजाहिद ये कहते हैं कि ताबूत का माना ये है कि किसी आदमी को, यानी जैसे ये बतला रहे थे काहिन के बारे में कि वो काहिन हो और उससे जाकर फैसला करवाए, उसी में इमाम मालिक का कौल भी ये है कि जो इबादत की जाती है, जिसकी गैरुल्लाह की जो इबादत की जाती है, वो भी ताबूत में शुमार होते हैं। माना यह हुआ कहने का कि हमारे उनके दरमियान कोई इख्तलाफ नहीं रहा कि हमें कुरान हदीस की तशरीह किसी सहाबी से लेनी पड़ेगी, किसी मुस्लिम से लेनी पड़ेगी, सब सालहीन से ले, वो बतलाएंगे कि ताबूत का क्या माना होता है। सिर्फ कुरान हदीस की रट खत्म हो गई है, वरना मेरा सवाल अब भी बरकरार है, सही हदीस या ज़ईफ हदीस कहीं कुरान हदीस में आया? जैसे ताबूत का माना, इसकी डेफिनेशन कुरान हदीस में कहीं नहीं आई, इसी तरह सही हदीस और ज़ईफ हदीस की डेफिनेशन कहीं नहीं आई। हमें बाहर निकलना पड़ेगा, सलफ सालहीन से पूछना पड़ेगा, तब जाकर यह मसला होगा। इस मसले पर हमारा और इनका इत्तेफाक हो गया, पूछने अगर हो गया तो आगे चलते हैं, वरना नहीं। सवाल ये थी कि जैन जो ताबूत की तारीफ आपने की है, वो सहाबा इकराम ने भी, मतलब जो आप तारीफ बयान करना चाहते हैं वो आपने तफसीर इब्ने कसीर जिससे सहाबी से की है, आपने तफसीर की है। अभी जो तफसीर आपने बयान की थी ताबूत की, वो सहाबी का जो कौल आपने बताया था, मैं आपसे बार बार ये कह रहा हूँ कि जो है मैंने पढ़ी है, मेरे पर बिल्कुल वाज़ह है, बिल्कुल रोशन है, मुझे उसमें कोई इश्कार कोई भाव नजर नहीं आ रहा। ये बात थी कि इनसे कहा गया था किसी एक सहाबी से आप तारीफ पेश करते जो आपने की है, मैंने इलासवा किया था ना, ठीक नहीं पेश कर सके, मैंने जो तारीफ की है वो सहाबी बता रहे हैं, सही बुखारी की सारी रिवायत मैंने आपके सामने रख दी है, दूसरी आलम में मौसूलन रिवायत हुई है वो, कि वो कहते हैं कि जिसके पास ताबूत के लिए जाया जाता था जो उसके रसूल को छोड़ के वो ताबूत है, सही बात हो जाएगी। मैं बात भी शुरू से ही कह रहा हूँ शाह साहब, बात ये है कि देखिये आपने, चले आप कहते हैं कुरान से मुझे ये समझ आ गया, ये कहते हैं मुझे समझ नहीं आई, आपने तारीफ नहीं कर सके, एक बात इस बात को छोड़े, आगे जो ताबूत उस पर आप मुतफिकों की तारीफ के मुताबिक और आप इससे की इत्तेफाक मान रहे हैं, आप सोचे ठीक है, ऐसा आप ही करेंगे, मेरी बात नहीं, मेरे हिसाब में ये अगर आप मुतफिक कराने बैठेंगे तो मतलब हो जाएगा ना, सही उनको मुतफिक कराने बैठेंगे मतलब हो जाएगा, मैं ना उनसे इत्तेफाक करूंगा ना इससे इत्तेफाक करेंगे, असल में पैसा आपने करना है कि हम दोनों में से बात कौन सही कह रहा है, सही ये पैसा आप करें, हमें जो समझ आएगी, सब बैठे हो, हमें जो समझ आएगी ये बात है कि जो शाह साहब वकास शाह साहब बात बयान करें ताबूत की, मतलब वो कहते हैं ये सिर्फ कुरान ने हमने ये किया और साथ हदीस भी जो मैंने पढ़ी है, इस तरह शाह साहब ने वही बात की है, बात एक ही है, ताबूत वही है, आप हम समझते हैं कि ताबूत की तारीफ दोनों बुजुर्गों ने एक जैसी की है। अब हम अगला सवाल करते हैं, ठीक है जी, इत्तेफाक हो गया ना इस बात पर, हो गया ना। अब ये तय हो गई बात कि हम कुरान हदीस को समझने के लिए, कुरान हदीस को समझने के लिए सब सालहीन के पास जाएंगे, साबित सही होगी ना, ठीक है, सही हदीस और सही हदीस पहचान के लिए हम सब सालहीन से पूछेंगे, इसलिए कि इन्होंने अभी भी रखा है, मतलब वो बात खुद भी बेशक हमारे इस्तफार पर उन्होंने बात की है, लेकिन वो सहाबी की बातों में काट दी, इसका मतलब बात खत्म हो गई, तय हो गई ना, अब इस पे खिलाफ वर्जी नहीं होगी, नहीं होगी इंशाल्लाह, ठीक है, यानी जो बात कुरान हदीस में और साथ सहाबा की अकवाल में से मिलती हो आप बयान करें, ठीक है, बस बात इसकी तय होगी ना, बस ये जो बात कुरान हदीस में ना मिलती हो तो वो बात जवाई मार से ना मिलती हो, और उसके लिए आप इतने कईयों का इतने तेमिया का कौल लिया है तो वो जो होगा वो सूर अगर होगा कुरान हदीस हो, जो बात कुरान हदीस में नहीं मिलेगी तभी तो बाहर जाएंगे ना, मसलन कुरान हदीस में आ गया लफ्ज ताबूत का, ताबूत का माना क्या है, कुरान हदीस खामोश है, ये मना किया गया ताबूत का कि ताबूत से फैसला न करवाओ, ताबूत से कुफर करो, ताबूत को ताबूत का इनकार करो, ये कुरान हदीस में आ गया, लेकिन ये के ताबूत कहते किसे हैं हमें बाहर निकलना पड़ा कुरान हदीस से, तो ये इसी तरीके से जो चीज कुरान के अंदर आ गई उसको पूछने की जरूरत ही नहीं, जब कुरान मजीद खामोश हो जाए, मसलन ताबूत के लफ्ज पर खामोश है, उसका पूछा जाएगा बाहर से सलफ सालहीन से भी क्या माना है ताबूत का, लिहाजा इस पर इत्तेफाक हो गया कि कुरान हदीस से हमें बाहर जाना पड़ेगा कुरान हदीस को समझने के लिए, अगर इस पर इत्तेफाक हो गया तो अगला सवाल करें, ठीक है, आपको ना एक बात ऐसी जो कुरान हदीस में नहीं है और उसके असूल
جو مطلب ایم ایم محدثین اس اصول پہ بات کرتے ہیں تو اس پہ آپ کو اعتراض ہے وہاں سے بات دی جائے. بات یہ ہے کہ ہم نے وہ چیز سمجھنی ہے نہیں بات سمجھے نہیں سوال جو ہے وہ ہے قرآن حدیث جو چیز قرآن حدیث میں نہیں ہے اس کو سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہی کوئی نہیں ہے. اچھا ایک سوال دیکھیں نا قرآن جی اگر اصول یہ آ رہا ہے نا کہ قرآن و حدیث میں ایک چیز بیان ہے اور اس کے سمجھنے میں ہمارا اختلاف ہو رہا ہے لہٰذا ہم پوچھ لیتے ہیں کہ صحابہ اس کو کیسے سمجھ لیں تاکہ اختلاف کا مسئلہ ختم ہو جائے نا. یہ تو کوئی اصول بنتا ہے نا. ایک یہ کہ جو چیز کو حدیث میں نہیں ہے اس کو سمجھنے کے لیے سمجھ آنے کی وجہ ہے جو چیز کو حدیث میں نہیں ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت کیا ہے. اچھا آپ کیا کہتے ہیں شاہ صاحب اس بارے میں ایک ایسی بات سمجھیے قرآن و حدیث کے سمجھنے میں اختلاف ہو گیا ہمارا قرآن و حدیث کو سمجھنے میں ہمارا اختلاف ہو گیا نا. تو اس کے لیے ہم نے دیکھا کہ صحابہ اس کو کیسے سمجھ رہے ہیں تو یہ تو کوئی اصول بنتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے یہ تو اصول بنتا ہے نا صحیح. لیکن آپ کہتے ہیں قرآن حدیث میں ایک چیز ہے ہی نہیں اس کے لیے ہم جا کے اسے سمجھ رہے ہیں. میرا اس پر یہ سوال ہے ایک آدمی کہتا ہے ضعیف حدیث میں دیتا ہوں تم مان لو اس کو کیا ہم اس کی بات مانیں گے یا رد کر دیں گے یا تو کہیں گے ضعیف حدیث نکال کر دکھاؤ قرآن حدیث میں اس کہاں لکھا ہے کہ ضعیف حدیث مانو یا نہ مانو. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی مسئلہ قرآن حدیث میں نہیں ہے ہم کیوں سمجھیں. میں کہتا ہوں ضعیف حدیث قرآن حدیث میں کہیں نہیں ہے کیوں سمجھیں ہم. ہم نے حق کا ساتھ دینا ہے اور سچوں کا ساتھ دینا ہے. ٹھیک ہے نہیں ایک بات سچا راوی ہمیں بتا دیتا ہے ایک بات سچا راوی ہمیں بتا دیتا ہے اور بالکل ہمیں تصدیق ہو جاتی ہے یہ بات سچ سے کہہ رہا ہے اس پہ کوئی جھوٹ نہیں ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے رسول اللہ سے بات ہے واضح ٹھیک ہے. ایک آدمی بتاتا ہے کہ اس کی جو سچائی میں شک ہے اس کے کردار میں شک ہے تو اللہ تعالیٰ خود کہہ رہا ہے کہ جب کوئی فاسد خبر لے کے آئے تو اس کی تبیین کرو. ہم تبیین کرتے ہیں کہ آیا اس کی تائید میں کوئی سچے کا قول بھی ہے کوئی سچے راوی بھی ہے جو یہ بات کہہ رہے ہیں. اگر کہتے ہیں تو ٹھیک ہے نہیں کہتے ہم اس کو رد کر دیتے ہیں. یہ ہوتا ہے معاملہ سچے بات کریں گے تو مان لیں گے اگر اس پہ کوئی بتا دے کہ یہ جھوٹا ہے تو چھوڑ دیں گے اس کو. یہ تو بالکل صحت کا سور ہے دنیا کے ہر معاملے میں. اس ساری کلام کا ایک مدخص یوں سمجھے کہ ہر وہ بات جو قرآن و حدیث سے دلیل کے طور پہ پوچھی جائے گی اگر قرآن و حدیث کی اس دلیل میں توضیح نہیں ہے تو اس توضیح کے لیے قرآن و سنت سے باہر نکل کے صحابہ سے سلف صالحین سے اس کی وضاحت دی جا سکتی ہے. یہی بات ہے یہی بات ہے. اب سنیں ایک منٹ پہلا سوال ان کی طرف سے تھا جی تابوت کی تعریف کریں نہیں ہماری طرف سے چلے بات کریں. پہلا سوال ان کی طرف سے تھا جی تابوت کی تعریف کریں اس پر الحمدللہ فیصلہ ہو گیا جی ٹھیک. دوسرا سوال میری طرف سے تھا کہ ان کا خلیفہ تابوت کے ملک میں رہ رہا ہے تابوت کے قانون پر عمل پیرا ہے یہ خود تابوت کے قانون پر عمل پیرا ہے دارا اسلام سے اپنے بنائے ہوئے قانون کے مطابق یہ خارج ہوئے یا نہیں یہ میرا دوسرا سوال ہے اس پر بحث چلا. سوال آپ کریں گے سوال آ گیا نا بھائی کیا ہوگا نہیں یہ سوال کا جواب تو میں ٹھیک ہے آپ ایک آپ کو بھی زیادہ سوال کریں چلے میں کرتا ہوں سوال یہ سوال انہوں نے لکھے تھے نا یہ سوال لکھے دیے مسئلہ یہ ہے کہ بیٹھتے ہی ہم نے اس بات کو طے کیا تھا کہ ایک سوال ان کا ہوگا ایک سوال ہمارا ہوگا. اب یہ آپ نے سوال ایک لکھے ہیں اس میں سے ایک سوال آ گیا اس کا میں نے جواب دیا تابوت کا. میرا جو سوال ہے وہ اپنی جگہ پر برقرار ہے اس کا جواب آئے گا تب آپ اگلا سوال پوچھیں. میں سوال کرتا ہوں مجھے تو آگے پوچھیں میں سوال آپ سے کرتا ہوں بدل دی ہے لہٰذا ہم سے ان کا کوئی سوال ہی نہیں ہے. چلے پوچھا ہو گیا اب یہ آپ سے سوال کریں اور آپ سے جواب دیں پوچھیں آپ مجھ سے سوال کریں اور مجھ سے جواب دیں. سوال یہ ہمارا جی کہ یہ جو آپ کہتے ہیں تابوت تابوت جس طرح مطلب یہ انگلینڈ آپ اس کو تابوت مانتے ہیں یہ سارے ہمارے ساتھی کہتے ہیں اور آپ کا خلیفہ وہاں رہ رہا ہے ٹھیک ہے جی کیا وہ ہم آپ سے یہ سوال کرتے ہیں کیا وہ مطلب جو کہ وہ ساری قوانین مانتا ہے یا نہیں مانتا کیا اس کی مطلب اس کو چھوڑ کے وہ زندگی وہاں گزار رہے ہیں خلیفہ صاحب جو ہیں یا مطلب اس کے بارے میں آپ تھوڑی وضاحت کریں کیا کہتے ہیں. جس طرح ہم تابوت کے اندر رہ رہے ہیں جس طرح وہ بھی تابوت کے اندر صحیح جو حکم ہمارے اوپر لگے گا سب کے اوپر وہی حکم ان کے اوپر لگے گا. اچھا اب آپ سے یہ سوال والا سمجھیے ٹھیک ہم سب تابوت کے اندر رہ رہے ہیں وہ بھی تابوت کے اندر رہ رہے ہیں جو فیصلہ آپ اپنے اوپر لگائیں گے وہی فیصلہ ہم اوپر بھی لگائیں گے. آپ کے مطابق کیا فیصلہ ان پر جی وہ تابوت کے اندر رہ رہے ہیں آپ کے پاس کیا دلیل ہے کس طرح
لیکن وہ تابوت میں رہ رہے ہیں آپ نے مان لیا الحمد للہ ٹھیک ہے جی. نہیں اس سوال کو آپ وضاحت کے ساتھ پوچھے اس طریقے سے, ایک طرف اللہ کا قانون ہے دوسری طرف تابوت کا قانون ہے. اب خلیفہ اللہ کے قانون کو چھوڑ کر تابوت کا قانون مان رہا ہے, وہ مسلمان رہا یا نہیں رہا؟ یہ سمجھ گئے آپ بات. پھر اگر آپ دوہرانا چاہتے ہیں اس مطلب کو آپ میرے سمجھ لیں تو میں خود پڑھے گا. مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس دارالاسلام موجود ہے تو جہاں پہ اللہ کے رسول کے قوانین نافذ ہیں, پھر تو ہم تعلق کے تحت رہ نہیں سکتے نا. پھر تو دارالکفر میں ہم رہ نہیں سکتے, ہمیں جا کے ادھر رہنا ہے کہ جہاں پر اللہ کے قوانین نافذ ہیں. جب اللہ کے قانون کہیں بھی نافذ نہیں, دارالاسلام کہیں بھی نہیں, تو ہم نے پھر تعلیم پہ سے دارالامن کو ڈھونڈنا ہے جہاں پر ہم رہ سکیں, جہاں پہ ہمیں رہنے کی اجازت مل سکے. اب ہم جہاں رہ رہے ہیں یہ بھی تعلق ہے, اور وہ جہاں رہ رہے ہیں وہ بھی تابوت ہے. فرق کسی میں کوئی نہیں ہے. جو حکم ہمارے اوپر یہاں لگے گا وہی حکم ان کے وہاں وہاں لگے گا. ہم میں سے جو کوئی بھی چاہے ہم یا وہ تابوت کے پاس تحاکم کے لیے جائیں گے وہ کفر میں چاہے ہم جائیں چاہے ہمارا خلیفہ. میرا ایک سوال ہے چھوٹا سا آپ کی وضاحت کے لیے. نہیں مجھ سے کوئی سوال نہیں کرے, ان سے سوال میرا یہ ہے, اس آپ کے سوال کو واضح کرتے ہوئے ہائی لائٹ کرتے ہوئے کہ جو آدمی تابوت کی حکومت میں رہتا ہے اس پر تو وہی حکم ہوگا جو ہم پہ ہے وہی ان پہ ہوگا. جو تابوت کے آئین کو نظام کو سسٹم کو تسلیم کرتا ہے اور اس کے مطابق کرتا ہے, رہتا ہی نہیں بلکہ اس کے سسٹم کو مانتا بھی ہے, اس پر چلتا بھی ہے توہن کرن یا جیسے بھی, اس کے سسٹم نظام کو تسلیم کر کے اس کے مطابق وہ چلتا ہے, اس پر کیا فتوا ہے؟ اس کا یہ سوال ان کا جو سوال ہے ان کے بعد آئے گا. میرا سوال اپنی جگہ پر ابھی تک جواب نہیں آیا. میں نے کیا سوال کیا تھا کہ ایک طرف اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے, دوسری طرف انگلینڈ کے بادشاہوں کا حکم ہے. ایک آدمی اللہ اور اس کے رسول کا حکم چھوڑ کر حکومت برطانیہ کے قانون کو مان رہا ہے, حالانکہ وہ لکھ چکا ہے کہ میں اس قانون کو نہیں مانوں گا جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف ہوگا. اور مثال میں نے دی تھی قتل کی, ان کی گاڑی کے نیچے بندہ آیا قتل ہو گیا. اب قتل ہونے کے بعد ایک طرف فیصلہ اللہ اس کے رسول کا ہے کہ قتل کی سزا یہ ہے, قتل عمد کی یہ ہے, قتل خطا کی یہ ہے, اور دوسری طرف انگلینڈ والوں کا قانون تحاکم تابوت جو ہے وہ ہو رہا ہے کہ وہ انگلینڈ کے قانون کو مان رہا ہے, اللہ اس کے رسول کے قانون کو چھوڑ رہا ہے, اس کا کیا حکم ہے؟ یہ ہے میرا سوال. انہوں نے جواب دیا کہ جیسے ہم رہ رہے ہیں آپ رہ رہے ہیں, یہ تو سوال ہی نہیں تھا. سوال تو یہ تھا کہ ایک طرف اللہ اس کے رسول کا حکم اور دوسری طرف انگلینڈ کے قانون, وہ انگلینڈ کے قانون کو مانتا ہے, اللہ اس کے رسول کا قتل کے حکم کو چھوڑ رہا ہے, اس کا کیا جواب؟ میں نے جو بنیادی بات کی تھی وہ یہ تھی, اس پر آپ کو چاہیے سوال کرنا کہ جہاں ہم رہ رہے ہیں یا تابوت کی حکومت ہے یا نہیں. اصل میں پہلے سمجھنا یہ چاہیے تھا, اگر ہم تابوت کی حکومت میں نہیں رہ رہے اور ہمارا خلیفہ تابوت کی حکومت میں رہ رہا ہے تو کفر کر رہا ہے, کیونکہ اسلامی حکومت موجود ہے اس کو یہاں آنا چاہیے نا, تو سیدھا سا کفر کا حکم لگتا ہے. پہلے تو یہ سمجھنا چاہیے تھا. اور اگر ہم بھی تابوت کی حکومت میں رہ رہے ہیں اور وہ بھی تابوت کی حکومت میں رہ رہے ہیں, اور یہ مسئلہ جو اس کے لیے پیش کیا جا رہا ہے یہی مسئلہ پروفیسر صاحب کے ذریعے پیش آ سکتا ہے نا, اس وقت یہ جو کریں گے اور ان پر جو حکم لگے گا اور وہ جو کریں گے ان پر جو حکم لگے گا وہی چیز ہے. وہ مسئلہ یہ ہے, اس کو سمجھیں آپ مجھے, آپ کو پہلے اس کو سمجھیں, آپ اسی جگہ پر رہ رہے ہیں یہ تابوت کی حکومت ہے نہیں, اس کو پہلے سمجھیں. اچھا آپ کیا کہتے ہیں اگر یہ اس کو تابوت حکومت سمجھتے ہیں, یہ اسلامی حکومت کے آئین کو ماننے والی. جہاں پر جو کام بھی ہم کرتے ہیں ٹھیک ہے نا, جو کام ہم کر رہے ہیں وہ یہ بھی کر رہے ہیں, ہم دونوں ایک ہی سٹیٹس پہ رہ رہے ہیں. سوال جواب نہیں آیا جی, سوال کا جواب دے کر ڈاکٹر صاحب, جو میں نے سوال کیا ہوا ہے 3 گھنٹے سے دیا ہوا ہے, ایک سوال ان کا تھا جس پر بحث چل کر فیصلہ ہو گیا. اب آپ کی مساوی یہ اس کا جواب نہیں, یہ وہاں پر جس کو چھوڑے ایک دفعہ یہ سوال پھر کر لینا, میں جواب دوں گا. آپ کے ساتھ سے یہ سوال کہیں گے آپ پوچھیں. ہاں لیکن ایک بات آپ کو بتا دوں جی, ایک بات آپ سمجھ لیجیے, اصول ہے جو دین کا جو شریعت کا اور جو سر سالین کا نام بہت دے رہے ہیں ان کا بھی اصول ہے, وہ یہ ہے کہ جو واقعہ پیش نہ ہو اس کے بارے میں مت پوچھو. اپنی طرف سے مسائل بنا بنا کر ان کے فتوے نہ لو, یہ فتوے ہے نا, جس وقت یہ معاملہ پیش ہے اس وقت آپ پوچھیں. ابھی جو موجودہ واقع ہے وہ پوچھیں کہ بھائی ہم رہ رہے ہیں اس میں, ہم اس میں بنایا ہوا ہے, ہم اس کے آئین مانتے ہیں. یہ میری ایک چھوٹی سی بات ہے, یہ دیکھیں اب دیکھیے کافروں کا قانون بھی ہے اور دنیا میں اللہ کا قانون بھی ہے, اللہ کا موجود ہے. اب آپ کے جو خلیفہ صاحب ہیں یا جو بھی خلیفۃ المسلمین جنہیں آپ کہتے ہیں, تو ان کو مطلب جب ایک واقعہ ایسا پیش آتا ہے
ٹھیک ہے وہ کس سے فتوا لیں گے, مطلب وہ برطانیہ قانون مان کے وہاں رہ رہی ہیں, ٹھیک ہے اب ایسا بھی واقعہ پیش آتا ہے تو وہ کیا تاحود کے پاس نہیں لے کے جائیں گے اپنا فیصلہ, یا قرآن پر کریں گے فیصلہ, اس کیا دلیل ہے کہ وہ قرآن بھی کریں گے اور اس کو نہیں لیں گے, نہیں لیں گے کیا دلیل ہے؟ یہی تو میرا سوال ہے اس بات, جب ان سے ایک قتل ہو گیا ان کی گاڑی کے نیچے بندہ آ گیا, ایک طرف حکومت برطانیہ کا قانون ہے ایک طرف قرآن حدیث کا, حکومت برطانیہ کہتی ہے اتنا تمہیں پیسہ دینا پڑے گا, اللہ کے رسول فرماتے ہیں قتل عمد و خطا کا اتنی سزا ہے, اب انہوں نے یہ لکھ کے دیا میں قرآن حدیث کے حکم کو مانوں گا, میں ان کے خلاف قوانین کو رد کر دوں گا, اب یہ کیا قرآن حدیث کا حکم مانیں گے یا حکومت برطانیہ؟ قتل ہو گیا جی, قتل ہو گیا, کوئی بھی جرم ہو گیا, کوئی بھی جرم ہو گیا, ان کو کہیں مت بولیں, وہ درمیان میں مت بولیں, لینا ہے تو آتی نہیں پاکستان والے کی آتے بات سنیے, آپ سے یہ سوال ہے پاکستان کی حکومت کو آپ تاغوت کہتے ہیں, ٹھیک ہے تاغوت ہے, اس سے آپ کفر کرتے ہیں اس حکومت سے؟ مسلم کیا کفر کیا؟ آپ نے کفر کیا, آپ نے کفر کیا, ہم اس کی وہ تمام قوانین نہیں مانتے جو کتاب سنت کے خلاف, یہ تو کیا قول ہے قرآن حدیث کے خلاف, جو تصویر جی نہیں پہلے آپ کہ میں اس حکومت پاکستان کو تابو سمجھتا ہوں اور اس کی وہ تمام قوانین جو کتاب و سنت کے خلاف نہیں مانتا, اب یہ پروفیسر سے پوچھو, اچھا میرا سوال اپنی جگہ پر برقرار ہے, ابھی تک میں نے کہا تھا ان کے خلیفے سے کوئی جرم ہو گیا چاہے وہ قتل ہے یا چوری ہے جو کچھ, ایک طرف اللہ اس کے رسول کا فیصلہ اور دوسری طرف حکومت برطانیہ کا فیصلہ, انہوں نے ابھی لکھ کے دیا ہے کہ وہ قرآن و حدیث والی بات مانیں گے, حکومت برطانیہ کے قانون کو رد کر دیں گے, انہوں نے لکھ کے دیا ہے, اب اللہ اور اس کے رسول کی بات کو چھوڑنا اور حکومت برطانیہ کی بات کو ماننا اسلام ہے؟ یہ کیا ہے؟ نہیں مانیں گے, نہیں مانیں گے, انہوں نے پکڑ لیا قتل کے جرم میں, اب کس کی کس کا حکم چلے گا؟ حکم کس کا؟ پانچ منٹ نوٹ کریں آپ, میرا سوال اپنی جگہ پر برقرار ہے, جو جرم ان سے ہو گیا اسلام کہتا ہے کہ اس کی سزا اتنی ہے, حکومت برطانیہ ان کو پکڑ کے لے جاتی ہے ان کے خلیفے کو اور کہتی ہے کہ اس کی سزا تمہیں یہ دینی پڑے گی, اب وہ دے گا یا جیل کے اندر جائے گا, یا تو کہے کہ میں نہیں دیتا, میں نہیں مانتا حکومت کا؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے جی, آپ نے دیکھیں نا میری بات سے, لیکن پہلے دیکھیں میری بات, آپ نے کہا کہ وہ تاغوت کے پاس نہیں جائے گا تاغوت کے لیے, اگر جائے گا تو کفر کرے گا چاہے وہ ہمارا غریب ہو یا ہم, نہیں یہ کہنا کہ کفر کرے گا, ان کا عقیدہ کیا ہے؟ یعنی کافر ہو جائے گا وہ, آپ کہتے ہیں وہ کافر ہو جائے گا, ایک یہ کہ وہ جائے گا تو کفر کرے گا, یہ گا والی بات ہے نہیں, یہاں اس ملک میں وہ رہ رہا ہے ان کے قوانین کو جو کتاب و سنت سے ہٹے ہوئے ہیں ان کو مان رہا ہے, جو بھی کوئی جرم ہو غلطی ہو اندر ہو یا غیر اندر ہو خطا ہو وہ ان کے قوانین کو مان رہا ہے, ان کا قانون کتاب و سنت سے ٹکرا رہا ہے, جائے گا ہوگا, اگر گیا تو کافر ہو جائے گا, گاہو کی تو بات نہیں, وہ گیا ہے اس نے قانون اللہ اس کے رسول کے قانون کے مقابلے میں برطانیہ کے مانے ہیں, یہ کہو کہ وہ کافر ہے بس سیدھا سیدھا, کیوں نہیں ایسی کوئی بات بتا دی اس نے, کیا بتا دی ہے؟ بالکل واضح طور پر بتا دی ہے کہ انہوں نے مہاجر اسٹیٹس پہ یہ دی تھی جگہ, اور کس وقت دی تھی؟ کس وقت دی تھی؟ اس وقت تک یہ نہ ہمارے امام بنے تھے نہ ہمارے امیر بنے تھے نہ خلیفہ بنے تھے, یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب اردن نے وہاں انہوں نے تحریک چلائی تھی آیا سننا کی, تو اس وقت وہاں سے ان کو بھاگنا پڑا تھا, حکومت کے پیچھے لگ گئی تھی, اس وقت جو ہے وہ وہاں سے نکلے تھے اور وہاں چلے گئے تھے, یہ اس وقت کی بات ہے, یہ 1992 میں ان کے ہاتھ پر بیعت ہوئی ہے,
1992 में उनके हाथ पर बैत हुई है, उससे पहले उन्होंने किया। लेकिन मैं आपसे फिर दोबारा तक आदर करता हूँ कि हक की गवाही ले आप से, मैंने इस तरह बिल्कुल साफ बात की। आप पूछे कि मध्य पाकिस्तान को क्या समझते हैं, हमें भी पता चले। ये तो फैसला हो चुका कि लैंड ऑफ द लॉ को मानना पड़ेगा हर आदमी को जो दाखिल हो रहा है वहां, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रहे हैं। मैं दे सकता हूँ इसलिए कि मैंने ये सिग्नेचर करके दिए कि क्वीन के साथ मैं वफादार रहूंगा और उनकी कानून की पासदारी करूंगा। सही है। अब जब मैं न लिख के देता तो मुझे वो नेशनैलिटी देती है। अच्छा सही। अब इनकी जो दूसरी पोजीशन थी कि जी वो नेशनैलिटी के लिए मुहाजिर बन के गए थे, अबू उमर कुरैशी ने इस मसले को हल कर दिया कि लैंड लॉ ऑफ द लैंड उसको मानना पड़ेगा, कि वो मानेंगे उसके बगैर वो कभी भी नहीं दाखिल होने देंगे। इसका माना यह हुआ कि उसने किताब सुन्नत के मुकाबले में कवानीन बरतानिया को मानकर कुफर किया, वो काफर हो गया, इनके असूल के तहत आया इस्लाम से खारिज। ये आपको फकर है, ये इनको मानना पड़ेगा, ये हमारी दलील है। मसला ये, अगर तो देखो, अगर तो वो दाखिल ना हुआ होता, हम कहते हैं वो जब जाएगा वो काफर हो जाएगा। अगर वो तो दाखिल हो चुका 1992 से, उनके कानून को 1992 से मान रहा है, तो 1992 से काफर खलीफे की बात को कहते हैं कि उसके हाथ पर बैत कर लो, पहले अपना मुसलमान होना तो साबित करो। मेरा ये पॉइंट है और इसका हल मुझे चाहिए। इसको दोबारा सुन लें कि उसने 1992 में दाखिल हुआ बरतानिया में, उससे पहले दाखिल हुआ, उससे भी पहले दाखिल हो गया, इतना बड़ा जुर्म के उससे पहले, इतने साल से वो जुर्म कर रहा है कि किताब और सुन्नत के मुकाबले में। 5 मिनट अभी नहीं हुए, मैंने तो शुरू किया बस, ठीक है पहले अब शुरू बात होगी, समझ आ गई जी। अब शाह साहब आप जवाब दें हमें, क्योंकि मैंने बात आपको बिल्कुल क्लियर करके रखी है जी, उन्होंने बात मानी है, बिल्कुल क्लियर करके रखी है, सामने आपकी वादे की है कि हमारा की है कि इसका जवाब अच्छा जवाब दो, मैंने आपको बिल्कुल वादे कर दी। अपना अकीदा भी बयान कर दिया, उनका अकीदा भी बयान कर दिया कि 92 से बहुत पहले जब उर्दन में तहरीक चली थी उस वक्त वहां गुमनत की पीछे लगी, कई लोग निकल के वहां से फरार हुए थे, कुछ कहां गए कुछ कहां गए, वहां पर वो गए, लेकिन उस वक्त उनका बयान यही है कि वहां जब हमें जबरदस्त देख गए हर मुश्किल की किताब सुनने के खिलाफ थे, हमने ना लिख कर निशान लगाया है और ये बात हमने कही कि हम किताब सुनने के खिलाफ कोई चीज नहीं मानेंगे, हमें बतौर माजिर यहाँ पर रहना चाहिए। ये बात मैं पहले भी कह चुका, दोबारा भी कह रहा हूँ, किसा खत्म हो गया। अब मैं आपसे यही कह रहा हूँ कि आपने कहा सवाल आप करेंगे, वही सवाल इनसे भी करेंगे। आप उनसे सवाल किया, हुकूमत के बारे में पूछा, उसके आईन के बारे में पूछा, पूछे तो प्रोफेसर साहब से, आपसे मैंने सवाल किया ना, अब आपने सवाल मेरा पूरा नहीं किया। आफ्ताब साहब फैसला भी, एक मिनट में लो, चुप, एक मिनट, हमारे और दरमियान झगड़ा हो गया ना एक ऐसे मसले पर कि जिसका इसके पास भी इलम नहीं, मेरे पास भी इलम नहीं। बरतानिया की एम्बेसी में हम जाते हैं, उनको एक सवाल लिखकर देते हैं कि एक आदमी मुहाजिर की हैसियत से तुम्हारे मुल्क में रहता है, आया क्या तुमको इस बात की इजाजत तुम उनको दोगे कि वो ये लिख कर दे कि मैं तुम्हारे उस कानून को नहीं मानूंगा जो कुरान हदीस से टकराता है। अगर तो वो कह दें कि हाँ हम इजाजत देंगे, हम बाद इनकी मान लेंगे, ठीक है तुम्हारा खलीफा कुफर से बचकर इस्लाम में आ गया, ठीक है, और अगर उन्होंने कह दिया कि हम किसी आदमी को इजाजत नहीं देंगे, दाखला तब देंगे जब उनसे हम ये लिखवाएंगे कि हमारे हर कानून को तुम्हें मानना पड़ेगा, मैं पासदारी करूंगा, मैं वफा करूंगा तुम्हारे कवानीन से, तो साबित हो जाएगा कि इसने दस्तखत करके कुफर किया और काफर हो गया, दार इस्लाम से खारिज हो गया। अब तौबा करेंगे, ये उनकी बैत नहीं लेंगे, उनकी तबलीग नहीं करेंगे, तौबा करेंगे, नया खलीफा देखेंगे जो दारुल कुफर में ना होगा। यहां इस फैसले को रोक लो, तहरीर लिख लो। अगर तो ये साबित हो जाए एम्बेसी बरतानिया से कि बरतानिया की एम्बेसी ये कह रही है कि हम उनको बिल्कुल इजाजत देंगे कि वो जिस तरह मर्जी रहे, कुरान हदीस के मुताबिक अगर फैसला है तो माने, अगर नहीं है तो ना माने, अगर तो वो कह दे ये सच्चे और इनका खलीफा कुफर से बचकर इस्लाम के अंदर आ गया, काफर ना रहा, लेकिन अगर ये वो कह दें कि नहीं हम लिखवाएंगे हर चीज, हम उसको इजाजत नहीं देंगे, परमिट उसको तब मिलेगा एंट्री का कि जब वो ये लिख के देगा, तो साबित हो गया कि इनके खलीफे ने कुफर किया, काफर होकर दार इस्लाम से खारिज। अगर इस तहरीर पर ये रुकते हैं, इस पर फैसला कर लें, बाकी बातें बात सही जी। ये बात तो रहेगी, ये बात तो रहेगी, तहकीक मतलब उनकी तहकीक होगी। अब यहाँ जो बैठे हैं प्रोफेसर साहब समेत, उनकी भी तहकीक है।
دراصل یہ ہے کہ آپ یہ تو ہو گیا معاملہ تحقیق کا ایمبیسی جا کے ہوگا نا, ابھی جو یہاں بیٹھے ہیں پروفیسر صاحب سمیت ان کا بیٹھا کریں نا کہ وہ اسلام میں کفر میں ہیں, ہم لوگ جس حکومت میں رہ رہے ہیں اور جس قانون پر ہم نے دستخط کر کے یہاں رہ رہے ہیں, ہمارے بارے میں آپ ایسا کریں کہ ہم کس پوزیشن میں ہیں, یہ بتائیں. جو آپ نے ہم سے سوال کیا تھا کہ حکومت پاکستان کے بارے میں بتاؤ, قانون کے بتاؤ, ان سے بھی پوچھو نا, یہ تو زیادتی ہوگی نا. یہ سوال آپ سے کرنے سے نہیں کرتے اور وہ اوائڈ کر رہے ہیں اس بات سے. دیکھیے میرے بھائی, ایک تو یہ ہے کہ ہم جیسے اس کی تصدیق کرے یا تردید کرے کہ وہ ایسا کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے خلیفہ صاحب نے وہاں یہ ان کے قانون ہے یا نہیں ہے, انہوں نے اپنے لکھ دیا ہے کہ میں اس چیز کو نہیں تسلیم کرتا, میں تمہارے اس آئین نظام قانون سسٹم کو نہیں مانتا جو قرآن و سنت سے متصادم ہو. یہ بات انہوں نے لکھ کے دی ہوئی ہے, اس کے باوجود وہ وہاں سٹیک کئی ہوئے گئے. یہ بات تب ثابت ہوگی جب آپ ان کی سٹیٹمنٹ پروف ان کی کو کاپی ہمیں مہیا کر دیں گے. اگر تو یہ آ جاتی ہے تو پھر ماننا پڑے گا کہ وہ بڑا جرت والا آدمی ہے جس نے دعوی خلافت کیا ہے اور پھر کفر کے جو قوانین ہیں جو کتاب و سنت کے متصادم ہیں ان کو توڑ کر چھوڑ کر لکھ کر دے کر کے میں ان کو نہیں مانتا پھر بھی وہاں موجود ہے. پھر ہمیں سوچنا پڑے گا کہ یار یہ جرت والا آدمی ہے تو ظاہر اس کی بات پہ کوئی وزن بھی ہے. آپ کو لازم ہوگا, ایک منٹ, آپ پر یہ لازم ہوگا کہ آپ کو سٹیٹمنٹ کو فوٹو کاپی اس حال میں یا ہمارے افراد میں وہ پیش کریں. یہ آپ کے ذریعے سے آ سکتی ہے, ہمارے ذریعے سے نہیں آ سکتی, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. یہ مسئلہ اس طرح جی کہ ابھی تو نہیں ہو سکتا, اس پہ ٹائم لگے گا. یہ ان پہ ادھار رہ گیا, ٹھیک ہے, یہ آپ پہ رہ گیا ادھار. اچھا یہ بھی میری بات یہ سن لو کہ اس بات پر اتفاق ہمارا ہو گیا کہ اگر برطانیہ کی ایمبیسی نے اس سٹیٹمنٹ کو مان لیا کہ ہم اس آدمی کو جو مہاجر کے طور پر پناہ لینا چاہتا ہے ہم اسے اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ ہمارے اس قانون کو بے شک نہ مانو جو کتاب و سنت سے ہٹ کر ہے, اگر یہ بات ثابت ہو گئی ان کا خلیفہ اسلام میں آ گیا کفر سے بچ گیا, اور اگر نہیں تو اس ان کا خلیفہ کافر ہے, ان کے اس کے نام پر بیعت لینا کفر ہے, یہ توبہ کریں گے اور کسی نئے خلیفے کو تلاش کریں گے. اگر یہ اس پر دستخط کرنے کے لیے تیار ہیں اس اتفاق پر جس کی ہم تحقیق کروائیں گے, ہم آگے بات کرانے کے لیے تیار ہیں. جو سوال کرو گے میں انشاءاللہ جواب دوں گا, لیکن جو اتفاق ہو گیا ہے اس پر دستخط پہلے کروائیں گے. پہلے سوال کا جواب دیتی سوال کا جواب دیں سوال کا جواب دیں جس طرح آپ سے پوچھا بغیر کوئی شرط لگائے. آپ نے ابھی آپ ان سے پوچھیں وہی سوال جو آپ نے میرے بارے میں پوچھا, حکومت پاکستان کے متعلق کیا کیا رکھتے ہیں اور اس کے قانون کے بارے میں کیا کہتے ہیں. پانی میں مدانی ڈال کر بیٹھے رہنے سے کوئی فائدہ نہیں. ہمارا ان کا جھگڑا تھا ایک بات پر, پہلے تابوت کی بات پر جھگڑا تھا, اتفاق ہو گیا الحمدللہ ٹیک ہو گئی. اب ہمارا جھگڑا دوسری جگہ طے ہو گیا کہ اگر ان کا خلیفہ نے وہ لکھ کر دیا ہے, حکومت برطانیہ کی ایمبیسی نے تصدیق کر دی ان کا خلیفہ دار اسلام میں آ گیا کفر سے بچ گیا, ورنہ وہ کافر اور اس کی بیعت لینے والے بھی کافر. ٹھیک ہے, یہ ہمارا اتفاق ہو گیا ہے. جب ہمارا چاہتے ہیں
آپ بات سنیں، میری بات سنیں، فالتو لوگ کیوں بول رہے ہیں؟ ہمارا بھی کوئی اتفاق نہیں ہوا ہے، کسی پارک کا ہمارا اتفاق نہیں ہوا ہے جب تک یہ ساری باتیں طے نہیں ہو جاتی. آپ سے ایک سوال میں، یہ سوال کا جواب دینے بات سنیں، اس کے بعد دستخط بھی کریں گے. اچھا آپ نے یہ اعتراض کر دیا کہ جب تک یہ بات نہ مانی جائے. آپ نے کیا طے کیا تھا کہ ایک سوال آپ سے کریں گے اور وہی سوال سے بھی کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ آپ نے مجھ سے سوال کیا، جواب لے لیا، ان سے بھی سوال کر کے جواب دیں تاکہ بات آگے. وہ بات بیچ میں بولو، صاحب میں مذاق کر، وہ بات بولو بیچ میں. چلے جی آپ سوال کریں گے، سوال کریں. ہمارا سوال سن لیا، آپ سوال کیا سوال کیا پاکستان کے بارے میں آپ کیا نظریہ کیا عقیدہ رکھتے ہیں، اور اس کے قانون کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اسلامی ہے، غیر اسلامی ہے، تابوتی ہے؟ ہم یہاں جھگڑے کے لیے بیٹھے ہیں یا کچھ سمجھنے کے لیے؟ سمجھنے کے لیے. جب ہم سمجھنے کے لیے کسی بات پر پہنچ جائیں، ہم مان لیتے ہیں نا، ابھی ہم پہنچ گئے تھے کہ تابوت کہتے کسے ہیں، مان گئے نا ہم، بات طے ہو گئی. اسی طرح ہم یہ بھی بات مان گئے کہ یہ کہتے ہیں کہ جی وہاں انہوں نے لکھ کے دیا ہے، اگر وہ لکھ کے نہ دیتے تو کافر ہو جاتے. پھر ان کے سیدھے کھلے، وہ چپ کرو یار، تو ان کی بھی ماری گی، کھلے کھلے کافر ہو جاتے بالکل اگر انہوں نے وہ لکھ کے نہ دیا ہوتا. قرآن حدیث کے مقابلے میں حکومت برطانیہ کا قانون مان رہے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ جس بات پر ہم سمجھنے کے لیے بیٹھے ہیں، جس بات پر ہمارا اتفاق ہو رہا ہے، ہم کہتے ہیں بھائی نہیں لکھ کے دیا ہوگا، یہ کہتے ہیں نہیں لکھ کے دیا، میں فوٹو اسٹیٹ منگوا دوں گا. یہ جھگڑا کسی پوائنٹ پر ختم ہو رہا ہے کیا؟ ختم ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ ختم ایسے صورت میں ہو رہا ہے کہ حکومت برطانیہ اس کی تصدیق کر دے ہم سچے یا یہ سچے، ہمارا یہ جھگڑا ختم ہو جائے گا، یہ سوال ہم ختم کر دیں گے. جو سوال انہوں نے کیا میں جواب دوں گا، صرف دستخط کرنے ہی دے رہے نا کہ یہ کہہ دے کہ یہ نہیں ہوا ہمارا اتفاق، ٹیپ ریورس کرے، یا یہ کہہ دے کہ اتفاق نہیں ہوا. حکومت برطانیہ اگر ہماری بات کی تصدیق کرے ہم سچے، ورنہ یہ سچے. جی آپ دستخط کرنے میں تیار ہیں؟ کس بات پہ؟ اس بات پہ کہ جو اتفاق ہوا، اتفاق ہوا کہ میں تحکم کے لیے جاؤں حکومت برطانیہ کے ہاتھوں میں. یہ تو ایک ریسرچ ہے، ریسرچ ہے. اگر ریسرچ سے ثابت ہوا کہ یہ سچے تو یہ سچے، ورنہ ہم سچے. دیکھیے اس پر طے تو کریں نا کوئی بات، یہ کریں اور تحقیق کر کے ہماری بات کو ثابت کر دیں، غلط ثابت ہو گیا ہم جھوٹے، اچھا ختم ہو گیا. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اس مسجد میں ہم بیٹھے کس لیے؟ تاحو کو سمجھنے کے لیے. آپ بھی سمجھنا چاہتے ہیں نا، ہم لوگوں کو بنایا. آپ نے ایک مسئلہ پوچھا کہ اس حکومت کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، یہ کیوں نہیں بتا رہے اس کے بارے میں؟ یہ کہتے ہیں یہ اسلامی حکومت ہے تاکہ ہم بھی اپنی اصلاح کر لیں. مسئلہ یہ ہے، اچھا میں اگر اس سوال کا جواب دے دوں، میں اس سوال کا جواب دے دوں تو بھئی دستخط کر دیں گے اس طرح؟ ہاں جی. اب بات کسی پوائنٹ پہ پہنچ گئی. دیکھیں آپ نے سوال، نہیں دیکھیں میری بات، ان کو ہم نے بات ہماری انہوں نے مان لی نا کہ میں جی ان کے سوال کا جواب دوں. میں بیان کر رہا ہوں، میری ریکارڈ ہو رہی ہے بات آپ کے سامنے، آپ اسکرین پہ دکھائیں گے، دستخط تو جاری بھی ہو سکتا ہے نا. جی آپ کو بتاتا ہوں، آپ یہ کیسی پورے پاکستان میں دے دیں جس کو بھیجتے بھیجے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر ہمارا خلیفہ تحکم کے لیے جاتا ہے تابوت کے پاس، اگر وہ حکومت برطانیہ کی کفری شکے مانتا ہے تو وہ کفر مبتلا ہو گیا، وہ کافر ہو گیا. میں کہہ رہا ہوں اس بات میں، یہ الفاظ نہیں، میں بتاتا ہوں آپ کو الفاظ کیا آسان سے الفاظ. میں سیدھی سیدھی بات کرتا ہوں کہ میرا خلیفہ اگر تحکم کے لیے، میرا خلیفہ اگر تحکم کے لیے تابوت کے پاس جاتا ہے تو وہ کافر ہے. اگر ان کی آئین ہے جواب نہیں تو پھر کہو گے معاملہ ایک طرف ہے. آفتاب صاحب سنیں ادھر بات، دیکھیں ایمبیسی سے یہ جا کر پوچھنا کہ ان کا خلیفہ تحکم کے لیے جاتا ہے کہ نہیں جاتا، ایمبیسی جواب دے گی؟ اسے کیا پتا؟ سوال وہ ہونا چاہیے آسان سا. آسان سوال کیا، کیا ان کے خلیفے نے یہ لکھ کے دیا ہے اور آپ نے اس کو اجازت دی ہے کہ وہ حکومت برطانیہ کے ان قوانین کو نہیں مانے گا جو کتاب و سنت سے ٹکراتے ہیں؟ اس کا جواب ہاں یا نہ میں آئے گا. یہ کہنا کہ وہ تحکم جاتا ہے، وہ کہتے کیا تحکم ہے کیا جاتا ہے، ہمیں کیا پتا وہ ہے کون، اس کا تو شمار ہی کوئی، یہ تو خلیفہ بنا رہے ہیں نا، ان کے حیثیت ہی کوئی نہیں ہوگی وہاں بیچاروں کی، وہ پوچھتا پھرے گا وہ خلیفہ ہے کہاں. لہٰذا آسان سوال، اگر حکومت جو حکومت برطانیہ کی ایمبیسی جواب دے سکتی ہے، کیا کیا کسی ان کے خلیفے کا بھی ذکر نہیں، چھوڑو کوئی شخص، کیا آپ کسی شخص کو
اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ وہ برطانیہ میں مہاجر بن کر رہے لیکن وہ یہ لکھ کر دے کہ میں آپ کے وہ قوانین نہیں مانوں گا جو کتاب و سنت سے ٹکراتے ہیں. اگر وہ کہہ دیں ہاں ہم اجازت دیتے ہیں تو یہ سچے کیونکہ آسان سا سوال ہے, اور اگر وہ کہہ دیں ہم اجازت قطن نہیں دیتے ثابت ہو گیا یہ جھوٹے, تو وہ سوال پوچھو جس کا جواب آئے. اس کو اس پر چلو یہ لکھ کر نہیں دیتے نا, چلو یہ یہ زبان سے بول کر کہتے ہیں کہ یہ سوال ہمارا صحیح ہے یا غلط. بولے آپ کو میں نے کہ بہت پہلے کی بات ہے 1992 سے بہت پہلے کی بات ہے, میرے پاس صحیح ریکارڈ نہیں ہے, میں پوچھ لیتا کہ بہت پہلے جب اردن نے مجھے نکالا گیا لوگوں کو جو وہاں سے بھاگے ہیں, اس وقت آ کے انہوں نے مہاجر اسٹیٹس پہ وہاں پر پناہ لی تھی, اور جس وقت ان سے وہ سائن کرا گیا تھا مہاجر, ایک ہوتا ہے اسائلم ہوتا ہے جو کہ سٹیزن شپ کے لیے لیا جاتا ہے, وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے, ایک ہوتا ہے کہ میں صرف مہاجر پور پہ رہنا چاہتا ہوں, جس وقت مجھے واپس جانے کی اجازت ملے گی اپنے ملک میں یا کہیں اور جگہ ملے گی میں چلے جاؤں گا, اس طرح جو فارم کے ساتھ فل کرایا گیا انہوں نے باقاعدہ وہ تمام سکے کتابوں سے ٹکرا دی, اس کے آگے لا لکھا ہے, لا میں بابا کہہ رہا ہوں لا لکھا ہے اس کے اندر, اور اس کو اسی طرح ایڈمٹ کرایا گیا. بات وجہ میری چیز اس کے باوجود میں یہ کہتا ہوں کہ اگر میرا خلیفہ ان تمام شرطوں کو مان لے یا تعاون کے لیے تعاون کی عدالتوں میں جائے تو وہ کافر ہے. سیدھی بات کر رہا ہوں نا, دو لوگ بات کر رہا ہوں, کوئی اس میں فارم نہیں ہے, یہ اپنی اسٹیٹس کی وضاحت ہی کر دے کہ یہ کس حکومت میں رہ رہے ہیں, یہ جی کس حصے میں رہ رہے ہیں, یہ اس حکومت کو کیا سمجھتے ہیں, اس کے قوانین کو کیا سمجھتے ہیں, اس کو اسلامی حکومت سمجھتے ہیں. بات اسی طرح ہے, ہم سے پوچھے جائے ہم سے پوچھے جائے ہم جواب دیتے رہے, وہ جواب دیتے کوئی آدمی نہیں. ہمارے پاس ہماری 40 سال سے یہاں مہاجر ہے, ہمارے قانون کو آج ہی کہنے تمہارے قانون پاکستان کو ہم نہیں مانتے, ہماری اداروں کو نہیں مانتے, ہماری کسی بھی چیز کو نہیں مانتے, تو ہم اس کو کہیں گھر ہو جاؤ, تو ہم تمہارے کیسے تو قتل کرتے ہو, پریزن یہ کرتے ہو, ڈاکے ڈالتے ہو, تمہارے کیسے تو ہماری دانتوں میں نہیں چل رہے, تو کہیں گے ابھی مارتے ہیں تمہارے, کوئی ملک بھی ہو, کوئی مجھے تو ہمیں کوئی دنیا کا ملک ہے, اس میں جتنے فارنر بھی ہوتے ہیں وہاں جا کے داخل ہوتے ہیں, وہ نامحلہ انٹرنیشنل ایکٹ ہے جو ہے, امیگریشن ایکٹ ہے, وہ اس کا ملک کے قانون کو ہر طرف ہر صورت میں مانے گا, چاہے وہ مسلمان ہے, چاہے وہ کافر ہے, چاہے وہ ہندو ہے, چاہے وہ سکھ ہے, یہ انٹرنیشنل لا ہے. اس جو بچہ وہاں پیدا ہوگا وہ وہاں کا برٹش, وہ نیشنل ہوگا. میں جہاں میرا بچہ انگلینڈ پیدا ہوتا ہے سوری وہ برٹش نیشنل ہوگا, ہمارے ملک میں کوئی بچہ آتی باہر سے پیدا ہوتا ہے وہ وہاں کا پاکستان کا نیشنل ہوگا. یہ انٹرنیشنل ایک لا ہے, یہ موریوں کی آپ کی یا میری یہ بات نہیں ہے, جو میں داخل ہوں گا کوئی بھی داخل وہ انٹرنیشنل لا ہے, ان کے قانون کو مانے گا اور نہیں مانے گا وہ سدھر ہوگا. آپ کی بات صحیح ہے, مسئلہ نہیں کے لیے دینے کے لیے جا رہا ہوں, اور اس لیے میں انٹرنیشنل آپ کا کام ہے, یہ ایسے آپ کو کہہ لے مجھے بتا دیں, یہ کام بتائیں, یہ بزرگ بھی بتا دیں, یہ بزرگ بھی بتا دیں کہ جس حکومت میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں جس کے قانون کو مانتے ہیں یہ اسلامی حکومت ہے. یہ سوال ہی پوچھے جا رہے ہیں بار بار, یہ سوال مجھے پوچھا ہے. اچھا سنو جی, اصل اصل اب اصل بات یہ ہے, میں اگر اس سوال کا جواب دے دوں تو کیا جو ہم تحریر لکھیں گے یہ اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں کہ ہم حکومت برطانیہ کی امبیسی سے یہ پوچھیں گے کہ 1972 سے پہلے کوئی شخص آیا تھا, چلے آپ کی بات بھی چھوڑے, ان کی بات کو وہ نہیں مانیں گے, اس لیے 92 میں نہیں 72 میں 92 سے پہلے چلے ان کی بات شاید یہ نہ مانے, لا کی بات انہوں نے کی ہے چونکہ وہ پاسپورٹ آفس میں رہے تو ان کی شاید پھر بھی نہ مانے, چلو ہم حکومت برطانیہ کی امبیسی سے پوچھ لیتے ہیں کہ 1992 سے پہلے آپ کے پاس ایک شخص, کوئی شخص کسی کا نام نہیں لیتے, مہاجر بن کے آیا, آیا آپ اس کو اس بات کی اجازت دیتے ہیں انٹر ہونے کی کہ وہ یہ لکھ کر دے کہ میں آپ کی وہ آپ کے وہ قوانین نہیں مانوں گا جو کتاب و سنت سے ٹکراتے ہوں گے؟ اگر وہ ہاں کر دیں تو سچے اور ان کا خلیفہ مسلمان رہ گیا, ورنہ کافر. اگر غلط ہو, اگر وہ کہیں نہیں ہم نہیں اجازت دیں گے تو مانا ہے کہ وہ کافر کتاب و سنت کے مقابلے میں قوانین انگریزوں کے مان رہا ہے, یہ ہم پوچھیں گے. آپ نے سمجھ رہے تحقیق, اور جو سوال ان کا بار بار ہے ہم اس حکومت کو اسلامی قتل نہیں سمجھتے, یہ تاغوت کی حکومت ہے.
اور لکھو اس سوال کو جو رہ رہے ہیں اب لکھو اعتبار کر رہے ہیں یہ نیا سوال ہے پہلے تحریر لکھو پہلے تحریر بناؤ پھر تحریر بناؤ اچھا شاہ صاحب کی بات آپ کا سوال تھا ان کا جواب اب ان کا سوال ہے اور آپ کا جواب انہوں نے جو بات کی اور میں نے اس کا جواب ان کو دیا تھا نا کہ جس وقت ڈاکومنٹ جمع کرائے انہوں نے ہر اس شکایت کے آگے نہ لکھا ہے کہ جو کتاب سے ٹکرا دیا ناگرام امبیسی یہ پوچھیں امبیسی اصل تحقیق دیکھیں آپ میری بات نہیں اگر ہم جاتے یہ پوچھتے ہیں کہ یہ دیکھیں جی ایک آدمی آپ کو لکھ کے دیتا ہے کہ میں آپ کا کوئی قانون قرآن حدیث کے مطابق نہیں مانوں گا اگر وہ کہہ دے کہ وہ اس طرح نہیں کر سکتا آپ کا یہ فتویٰ آئے گا کہ وہ کافر نہیں آپ نے دیکھیں نہیں آپ ایمبیسی کو یہ کہیں کہ آپ کے ملک میں ایک شخص نے بنا لی بھی ہے بطور مہاجر اسٹیٹس اس کے ڈاکومنٹس میں اس نے وہ تمام شکوں کے آگے کراس لگایا ہے نہ لکھا ہے جو اس کے دین سے ٹکراتی ہیں اس کو آپ کے بارے میں واقعہ کیا فیصلہ دیتے ہیں اسے رکھیں گے یا نکالیں گے اچھا اگر وہ کہہ دے ایک منٹ پھر نا بات اس بات پہ آگے نا فیصلے پہ اگر وہ کہہ دے کہ جی ہم یہ اجازت نہیں دیں گے کیا اس کے بعد پھر آپ اس کو کافر کریں گے ڈاکومنٹ نے نہ لکھا ہے اس بات دیکھو نا نہیں میرے سامنے دیکھیے حکومت پاکستان کا ایک پرچا آتا ہے اس کو آپ فل کریں تو ہم آپ کو یہاں پہ شریعت دیتے ہیں میرے سامنے ایک پرچا آتا ہے نا اور میں اس تمام شکوں کے آگے نہیں لکھ دیتا ہوں کہ جو میں سمجھتا ہوں میرے لیے صحیح نہیں ہے لکھ کر میں نے دے دی حکومت کو حکومت اسے ایکسیپٹ کر لیتی ہے تو مجھے کیا اعتراض اس کا حکومت نہیں ایکسیپٹ کرے گی مجھے نہیں کر رہا آپ نے وہ بات نہیں کی جو ہم آپ سے کروانا چاہتے ہیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے امام پر کیا وہ فتویٰ لگ سکتا ہے اگر حکومت کہے گی نہیں اس کو چھوڑ دیں نہیں میں آج جا کے پوچھتا ہوں امبیسی سے کہ میں آپ کی کنٹری میں آنا چاہتا ہوں لیکن ایک شخص نے ایک عمر وعدہ کر دیا نا کہاں کر دیا سامنے کر دیا آپ ان کو یہ رپورٹ کریں کہ یہ شخص یہاں رہتا ہے اور یہ آپ کو نہیں مانتا اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ جس کاغذات میں اس کو پناہ دی گئی ہے اس میں اتنے ریجیکٹ کیا ان تمام قوانین کو نہ لکھا ہے ڈاکٹر صاحب نے چھوڑا اس کی بات بات ہے چلو ٹھیک ہے یہ کہتے ہیں یہ عمر واقعہ ہے کہ انہوں نے لا لکھ دیا ہے کتاب و سنت کے مقابلے میں میں تمہارے قانون کو نہیں مانتا اب ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہاں سے وہ ڈاکومنٹ منگوا لیں ٹھیک ہے ڈاکومنٹ منگوا کر ہم ایمبیسی سے پوچھ لیتے ہیں یہ آپ کا ہی ڈاکومنٹ ہے تصدیق ہے کرتے ہیں آپ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جعلی ہے کوئی ہم نے اجازت نہیں دی کسی کو نہ کسی نے لا لکھا نہ ہاں لکھا بلکہ ہم تو ہر ایک سے یہی لکھواتے ہیں کہ ہمارے ہی قانون کو مانو گے اگر وہ کہہ دیں کہ یہ ہے ہی جعلی کوئی ایسا مرے واقعہ ہوا ہی نہیں کسی کو ہم نے داخلہ دیا ہی نہیں آج تک جب سے حکومت برطانیہ قائم ہوئی ہے ہمارے ہاں کوئی قانون نہیں ایسا تو ان کا خلیفہ کافر گڈ دیکھو آج اس کا فیصلہ کرنے بغیر ہم نہ آپ جا سکتے نہ شاہ صاحب دیکھیں جی دیکھیں نا میری بھی بات نہیں سنتے میں جی وہاں پہ رہتے جی اچھا بات سنیں اچھا شاہ صاحب بات سنیں اب یہ بات اور مزید آسان ہوگی انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو کانٹیکٹ نمبر دیں گے ان کا ان سے میں ملوں گا ان سے کہوں گا کہ وہ لالا والے آپ فارم مجھے دکھائیں سگنیچر اسٹیمپ ساری چیزیں وہ مجھے دیں گے میں وہاں سے جو ان کا ہوم آفس ہے وہاں جا سے پوچھوں گا کہ جی واقعی یہ ایشو ہوا ہے اس شخص کے دستخط ہیں اور آپ کے اگر وہ کہہ دیں ہمارے ہیں اس نے لا لکھا ہوا پھر وہ مومن اور صحیح ہے اگر اس کی یہ بات غلط ثابت ہوگی کہ اس نے نہیں لکھا نہ ہم نے اجازت دی ہے پھر یہ فتویٰ آپ نے لگوانا ہے خود بھی اور جماعت سے بھی کہ وہ کافر ہے ٹھیک ہے اب کلیئر کٹ مسئلہ یہ ہو گیا کہ آپ وہاں جائیں گے جی جی آپ جائیں گے جی جی وہاں جا کر آپ ان کے ڈاکومنٹ لکھوائیں گے اگر ان کے ڈاکومنٹ نکل آئے اگر ان کے ڈاکومنٹ نکل آئے اور حکومت برطانیہ کا ہم نے واقعی اجازت دی ہے تب تو ان کا خلیفہ مسلمان ورنہ وہ بھی کافر اور یہ بھی کافر کیونکہ کافر کی بیعت لے رہے ہیں نا اس وقت تک بحث ختم
جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا. اگر ڈاکومنٹ نہ بھی دکھائے پھر بھی کافر اور جھوٹا. ہاں وہ کیا میں نہیں دیتا ڈاکومنٹ پھر کیا ہوگا؟ پھر ہم حکومت برطانیہ کی سمجھ کریں گے. نہیں اس سے کوئی اعتراضی نہیں ہے. میں جمعے کو جا رہے ہیں. بس سب سے پہلا فریضہ آپ کا یہ ہے اس کے ڈاکومنٹ لو, اس پہ وہاں وہ لکھا ہوا ہے کہ میں وہ قانون آپ کے نہیں مانوں گا جو کتاب و سنت سے ٹکرا رہے ہیں ان کو نہیں مانوں گا میں. اگر اس کی تصدیق سفارت خانہ وہاں کا کر دیتا ہے تو ان کا خلیفہ مسلمان, ورنہ ان کا خلیفہ بھی کافر اور یہ بھی کافر. اس ڈاکومنٹ کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. ہاں ہم نے قانون مان کر ہی کہ یہ واقعی ہم نے ان کو اجازت دی ہے کہ تم ہمارے قانون نہ مانو جو کتاب و سنت سے ہٹے ہوئے ہیں. اگر واقعی وہ مان لے کہ ہاں ہم نے ان کو اجازت دی ہے خاص کر مہاجر کو, پھر تو ان کا خلیفہ مسلمان ورنہ کافر, وہ بھی اور یہ بھی کافر. تو کافر کی بات لے رہے ہیں. شاہ صاحب یہ جو سوال تھا آپ کا کہ ملک کے بارے میں, اس کے بارے میں جواب دیا ہے تو یہ دیا, پھر دے دیں دوبارہ دے دیتا ہوں کہ یہ حکومت غیر اسلامی ہے, یہ حکومت کتاب و سنت کو نافذ نہیں کر رہی, یہ حکومت غیر اسلامی ہے. لیکن اس پر اگلی بحث تب ہوگی جب ان کا خلیفہ مسلمان ثابت ہوگا, کیونکہ یہ آتے ہیں اپنے خلیفے کی بحث کے لیے. ہر وقت آتے ہیں خلیفہ کی